अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यू वॉचिंग अप फ्रंट विद मोना आलम। इंतखाबी शेड्यूल के बाद से अब फौरी तौर पर नॉमिनेशन पेपर्स दायर करवाने का सिलसिला जारी व सारी है। तमाम तर जमातें इस मामले में अपने जो कैंडिडेट्स हैं उनसे नॉमिनेशन पेपर्स जो हैं वो फाइल करवा रहे हैं। फिर जाहिर है इसकी जांच पड़ताल का भी सिलसिला इसके बाद चलेगा और अभी दीगर मराहिल और भी हैं 8 फरवरी के 2024 के इलेक्शन से कबल। कौन कौन से लोग अभी तक अहम लोग जो हैं किन किन हलकों से कंटेस्ट कर रहे हैं, इस हवाले से कुछ चीज़ा नुकात देखते चलिएगा। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ N15 मानसहरा NA130 लाहौर से कौमी असम्बली का इंतखाब लड़ेंगे। शहबाज शरीफ ने लाहौर के हलके NA123 PP 158 जबकि कराची के हलके NA242 से कागजात नामजदगी हासिल किए हैं। यानी कि 3 हलकों से नाजरीन शहबाज शरीफ साहब इलेक्शंस कंटेस्ट करना चाह रहे हैं। मरियम नवाज NA119 और सूबाई असम्बली नशिस्तों पर मैदान में उतरेंगी। हमजा शहबाज NA118 से इंतखाब लड़ेंगे और ये भी एक इंटरेस्टिंग बात है कि हमजा शहबाज साहब कौमी असम्बली का इंतखाब जो हैं वो लड़ेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी NA207 नवाब शाह और बिलावल भुट्टो जरदारी NA194 लाड़काना से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने NA148 मुल्तान से इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए कागजात नामजदगी हासिल किए। बानी चेयरमैन PTI मियाँ वाली लाहौर और इस्लामाबाद के 3 हलकों से इलेक्शन लड़ेंगे। यानी कि इमरान खान साहब भी 3 हलकों से इस दफ़ा इलेक्शन लड़ने का इरादा रखते हैं। चौधरी परवेज़ इलाही गुजरात मंडी बहाउद्दीन और तिलागंग से 3 कौमी और 3 सूबाई हलकों से इंतखाब लड़ेंगे। सरबराह इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर खान तरीन और उनके बेटे अली तरीन ने NA155 और PP 227 और PP 228 से कागजात नामजदगी हासिल किए। जबकि IPP के सदर अब्दुल अलीम खान ने NA119 लाहौर के लिए कागजात नामजदगी हासिल कर लिए। वो लाहौर से पंजाब असम्बली की नशिस्त PP 149 से भी उम्मीदवार होंगे। शेख रशीद अहमद और राशिद शफीक ने NA56 और 57 से कागजात नामजदगी जमा करा दिए हैं। ज़ाहिर ये रिवायती हल्का भी है। और चौधरी निसार NA53 और NA54 से आज़ाद हैसियत में कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे। और ये भी नाजरीन एक बड़ा दिलचस्प कैंडिडेचर है। नोटवर्दी बात यह है कि चौधरी निसार साहब ने PMLN से जब से उनके प्रॉब्लम्स आए उसके बाद से उन्होंने कोई नई जमात का फ़िलहाल अभी तक इंतखाब नहीं किया है। MQM के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल ने NA242 में इलेक्शन लड़ने के लिए कागजात नामजदगी जमा करवा दी है। जबकि मौलाना फजलुर रहमान हल्का NA265 पशीन से कौमी असम्बली के उम्मीदवार होंगे। चेयरमैन सेनेट चागी से आम इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। यानी कि सादिक संजरानी साहब भी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे। ये कुछ अहम कैंडिडेटर्स हैं नाजरीन प्रोमिनेंट लीडरान के कि वो कहाँ से और कितने हलकों से इलेक्शंस लड़ने का इरादा रखते हैं एज़ पर द फाइलिंग ऑफ नॉमिनेशन पेपर्स। जब हम ब्रेक के बाद हाजिर होंगे इन तमाम डायनामिक्स पे और मुल्क की सूरत हाल ख़ास तौर पे PMLN की जो सियासत है उन अहवाल से भी गुफ्तगू इंशाल्लाह ओरिएंट करेंगे विद जनाब शाहिद खाकान अब्बासी। डोंट गो एनीवेयर। वेलकम बैक नाजरीन। बहुत ज़रूरी और अहम जो मामलात हैं उनके ऊपर कुछ इस वक्त ख़ास गुफ्तगू करते हैं इस खुसूसी नशिस्त में इंशाल्लाह। और एक और जो मुद्दा है उसको इंशाल्लाह टेबल करते हैं और वो है कि बलूचिस्तान से आए हुए हमारे भाई बहन इस्लामाबाद में इस वक्त प्रोटेस्ट कर रहे हैं। क्या ये मामला कुछ बेहतर अंदाज में हैंडल हुआ जा सकता था? ये एक बड़ा ज़रूरी इसका एक एस्पेक्ट है दीगर चीज़ों के साथ साथ और इलेक्शंस की तैयारियों के साथ साथ, चूँकि ज़ाहिर है इस मामले की एक अलग तरह की नौयत है और हसासियत है। हेयर जॉइंट बाय नन अदर देन जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, सीनियर पॉलिटिशियन एंड हाउस होल्ड नेम, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। वेरी वार्म वेलकम सर, थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द शो। आपको हम बहुत अरसे से कोशिश कर रहे थे, आई वॉन्ट टू पुट इट ऑन द रिकॉर्ड और आई एम वेरी हैप्पी टू होस्ट यू फाइनली एंड हैव यू ऑन बोर्ड। सर ये बताइएगा, ये बलूचिस्तान से जो आए हुए प्रोटेस्टर्स हैं इस मामले पे, यू बीइंग फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, सिर्फ इतना जानना चाहती हूँ इस मामले की हसासियत, सेंसिटिविटी, हर चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए आपको लगता है कुछ बेहतर अंदाज में हम इसको हैंडल कर सकते थे? जी बिल्कुल बेहतर करना चाहिए। देखें, हम इश्यूज़ को इग्नोर नहीं कर सकते, उनको दबा नहीं सकते। ये एक सीरियस इशू है। जो मिसिंग पर्सन की अगर बात करते हैं, वहाँ बहुत सी ग्रीवेंसेज हैं। ये जो यहाँ पर बात है मिसिंग पर्सन के हवाले से, हमने एक कमीशन भी बनाया हुआ है
मिसिंग पर्सनस का। उस कमीशन के सरबराह वही साहब हैं जो नैब के भी चेयरमैन थे। बिल्कुल बिल्कुल। जो उन्होंने नैब में हशर किया है उन्होंने इस कमीशन का भी हशर किया है। और ये बदनसीबी है कि एक आदमी वहाँ भी नैब की भी नौकरी करता रहा और यहाँ कमीशन का भी इंचार्ज बना रहा। इंटरेस्टिंग। और आप जाके वो देखें पूरी एक बिल्डिंग पे उस कमीशन का कब्जा किया हुआ है। ये करते क्या है सारा दिन? इनको और कुछ नहीं कर सकते, इन लोगों की बात तो सुन सकते हैं। वेरी फेयर जी। उस पर फिर उनको बताएं कि भाई ये लोग, ये स्टेट की जिम्मेदारी है कि ये लोग कहाँ हैं, जिंदा हैं नहीं हैं, उनको बताना जिम्मेदारी है। अगर इसमें से किसी ने किसी टेररिस्ट एक्ट में मुलव्वस है, कोई और उसने एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ हैं, तो उसका एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, उसको वो मुहैया करें। ये हम इस तरह इस दौर के अंदर ये काम नहीं कर सकते। आई बिलीव सर, खाकान साहब, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब 2011 से इस कमीशन को देख रहे हैं, और जब आपने उनको चेयरमैन नैब अपॉइंट किया था अलॉन्ग विद खुर्शीद शाह साहब, तब भी वो इसी चेयरमैन मतलब इस चेयरपर्सन थे इस खुसूस कमेटी के। तो अभी आप ये फरमा रहे हैं कि ये दोनों इतराफ़ हैं, एक यहाँ पर भी हैं वहाँ पर भी हैं। इस तरह से नहीं होना चाहिए था कि एक शख्स जो नैब का सरबराह है, I mean, आपकी नज़र से क्या ये बात उस वक्त नहीं गुजरी थी? नहीं, मुझे इस बात के लिए नहीं था कि ये उसके हैं, और ये हमारा ज़ाती फैसला नहीं होता, ये पार्टियां फैसला करती हैं। आई सी। जो प्राइम मिनिस्टर या लीडर दी अपोजिशन होता है वो सिर्फ उसको नोटिफाई, एक किस्म का फॉर्मल शेप देते हैं। तो जमातों के फैसले होते हैं, उनको खुद इस बात का ख्याल होना चाहिए था कि मैं एक इदारे को हेड कर रहा हूँ, मैं यहाँ कर दूसरे इदारे में बैठ गया हूँ। तो ये हमारी बदनसीबी है कि इस किस्म के लोग जिनको ये बड़ी दिलचस्प बात आपने फरमाई है। आपने कहा ये जमात का फैसला, यानी कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जिनकी उस वक्त अपोजिशन लीडर थे, अपोजिशन थी और हुकूमत थी, उनका फैसला होता है। हम तो सिर्फ उसको एक शेप देते हैं फॉर्मल। तो ये बदनसीबी है कि ऐसे अशखास जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में भी गए। फिर हमने 12 साल से एक आदमी इलेक्शन मिसिंग पर्सन सेल का इंचार्ज है, नैब का चेयरमैन बन जाता है, तो नौकरियां नहीं छोड़ते, कुर्सियां छोड़ना जरा मुश्किल काम होता है। तो इस मुल्क में 12 साल हो गए, तो मेहरबानी करें खुद इस्तीफा दे दें। बड़ी आपने अहम बात की, आपने इस्तीफे का मुतालबा किया। जब लोग इतने परेशान हैं तो इस्तीफा दे दें। कोई इनको दिलजोई कर सकते थे, कोई शोई कर सकते, कुछ तो करे ना। और सर बहुत सी तवक्कुआत खाकान साहब मौजूदा केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर से और मोअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी, क्योंकि दोनों का ताल्लुक बलूचिस्तान से है। सेनेट चेयरमैन बलूचिस्तान, सेनेट चेयरमैन, तीन बड़े ओहदे मुल्क के बलूचिस्तान के पास हैं। उन हज़रात का काम है कि कम से कम, क्योंकि उनकी शायद ज़्यादा उन पर ट्रस्ट करते हों जो ये हज़रात आए हैं, जिनके, और मैं खुद भी बहुत से लोगों से मिला हूँ, अपोजिशन में मिला हूँ, हुकूमत में मिला हूँ, उसके बाद भी, तो उनकी एक बड़ी जायज़ ग्रीवेंस है कि हमें ये बता दें जी हमारे जो ये हैं जी, बस इतनी बात। बहुत सही बात है। अच्छा सर, ये बताइएगा, अब ये मामला चूंकि चल रहा है, इसी की कंटिन्यूटी में वैसे तो दीगर बहुत से सवालात हैं और इलेक्शंस बिल्कुल सर पर हैं। ये बताइएगा कि ये जो रिगार्डिंग द सेम पर्सन इन डिस्कशन, ताकि एक ये कि हम इस पूरे टॉपिक को एक वाइंड अप कर लें, नैब को लेकर सर विक्टिमाइजेशन हुई, सियासी विक्टिमाइजेशन, आपने भी अरसा दराज जेल में काटा और बहुत मायूब लगा सबको, चूँकि यू वर द वंस हु had him appointed as the NAB chairman and yet he had imprisoned you, और ये सारी बातें बहुत लोगों के जहन से ये बहुत मायूब बात गुजरी। और PMLN को भी सबसे ज़्यादा यही शक था, इस बात पे सबसे ज़्यादा इनके ग्रीवेंसेस थे कि ये लोग पकड़ धकड़ कर रहे हैं, किसी के ख़िलाफ़ कुछ नहीं निकल रहा, और सिर्फ इन्वेस्टिगेशन के एक नाम के ऊपर आपने लोगों को पाबंद सलासल किया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें जब PDM गवर्नमेंट में आई, क्या एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि एटलीस्ट एक शख्स को तो कम से कम स्क्रूटनाइज किया जाए या पूछा जाए? देखिए, पहले मैंने कहा कि इनको लगाने का फैसला मेरा नहीं था, ये जमातों के फैसले होते हैं, कंसेंसस से होता है और जमात फैसला करती है। दूसरी बात, मैंने बार बार पूरे मुल्क से माफ़ी मांगी है कि हमने इस किस्म का आदमी इस ओहदे पर लगा दिया जिसको ना अपनी इज़्ज़त का ख्याल है ना मुल्क की इज़्ज़त का ख्याल है। और मैंने उनसे वादा किया हुआ है कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में जावेद इकबाल साहब से कि इंशाल्लाह मैं इनकी गिरबान पे हाथ डालूंगा। यहाँ नहीं मिला तो एक दिन आखिरत में फैसला तो होगा, एक दिन एहतसाब होगा, सबका, हम सबका एहतसाब होगा। मेरा इनसे वादा है कि इन्होंने जो जुल्म किए हैं नैब के अंदर, मुझे मेरी ज़ात को छोड़ दें, इस शख्स ने जो तबाही नैब में की है, जुल्म किए हैं, उसका जवाब इसको देना पड़ेगा। उसके बाद जो हुकूमत आई, उस वक्त बार बार कहा जनाब इस इदारे को ख़त्म करने वाला मुल्क नहीं चलेगा।
یعنی گزشتہ پی ڈی ایم حکومت ہم سے ادارہ ختم ہوا نہیں. میں نے کہا قانون میں بدل دیں, یہ لکھ دیں کہ نون لیگ کے کیس چلتے رہیں گے لیکن اس ادارے کو ختم کر دیں. میں مہینے میں 2 دفعہ نیب کی عدالت میں جاتا ہوں. ایک کیس کراچی میں چل رہا ہے, ایک اسلام آباد میں چل رہا ہے, کبھی 2 دفعہ, کبھی 3 دفعہ, 4 دفعہ بھی مہینے میں گئے. مجھے پچھلے چند دن پہلے اسلام آباد میں گیا, وہاں پر 3 افسران ملے جو میرا خیال ہے 10 سال سے زیادہ ریٹائرمنٹ ان کو ہو گئی ہے, ریٹائر ہوئے یا شاید اس سے بھی زیادہ. میں نے پوچھا آپ کیا کر رہے ہیں ادھر؟ کہتے ہیں جی ہم نیب کے کیس میں ہیں, اور 14 سال سے نیب کے کیس میں ہیں, 14 ایئرز. نیب اپنا جو الزام ہے وہ ثابت نہیں کر پا رہا, اور وہ آتا ہی کوئی نہیں ہے عدالت میں. نہ وکیل آتے ہیں, نہ گواہ آتے ہیں, نہ نیب آتی ہے. یہ بیچارے پیش ہوتے ہیں, 14 سال سے پیش ہو رہے ہیں. میں نے پوچھا جرم کیا آپ کا؟ انہوں نے کہا کہ ہم ایک میٹنگ میں شامل ہوئے تھے. آپ یقین کریں کہ ہمارا کسی معاملے سے کوئی تعلق نہیں تھا, ہم ایک بڑی میٹنگ تھی اس کا حصہ تھے. شاید اسکیپ گوٹ بنانے کی کوشش ہو کہ کسی کے اوپر. یہ جو فیصلہ ہوا ہے نا اس میں بڑی کرپشن ہو گئی ہے. نہ کسی نے وزیروں سے پوچھا, ایگزیکٹلی, نہ کسی اور سے پوچھا. جو بیچارے وہ بیٹھے تھے میٹنگ کا حصہ, ان کو جناب 14 سال سے گھسیٹ رہے. اور جب آپ نیب میں جاتے ہیں آپ کی پوری زندگی مفلوج ہو جاتی ہے. نہ آپ کوئی کاروبار کر سکتے ہیں, نہ نوکری کر سکتے ہیں, نہ آپ ملک سے باہر سفر کر سکتے ہیں, آپ نہ اکاؤنٹ رکھ سکتے ہیں, نہ قرضہ لے سکتے ہیں, نہ کوئی چیز بیچ سکتے ہیں, نہ خرید سکتے ہیں. تو 14 سالوں سے ان کی زندگی آپ نے مفلوج کی ہوئی ہے. یہ جاوید اقبال صاحب کوئی محلہ توبہ مانگ دیں, معافی مانگیں لوگوں سے, ورنہ ان کے معاملات مجھے مشکل نظر آتے ہیں. اور آپ نے برملا فرمایا سر کہ آپ کو لگتا ہے کہ پچھلی حکومت کو یعنی پی ڈی ایم حکومت کو کچھ حساب کرنا چاہیے تھا, اس کا حساب لینا چاہیے تھا, یا ختم کر دیتے ادارہ. وہاں پر نون لیگ کے کیس چلتے بائی دا وے آپ لوگوں کا عزم بھی یہی تھا, یعنی پی ایم ایل این کا عزم یہی تھا کہ ہم آئیں گے تو یہ نیب اور اس طرح کے جو سیاسی انتقام کے ادارے ہیں ان کو ختم کر دیں گے, لیکن وہ بات تو ہم نے پھر دور دور تک نہیں سنی. وہ اب آپ یہ دیکھ لیں, ہمیں SIFC اس لیے بنانا پڑا کہ ہم نیب سے پروٹیکٹ نہیں کر سکتے فورن انویسٹمنٹ. جو ملک میں انویسٹ کرتا ہے اس کو ہم نہیں کر سکتے. میرے ساتھ ایک کیس میں ایک صاحب ہیں جو پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے انویسٹر ہیں. تو میرے ساتھ ملزم کے طور پہ پچھلے 4.5 سال سے اس عدالت میں ہیں, اور یہ پاکستان کا سب سے بڑا انویسٹر ہے. ہم اپنے ملک کے سرمایہ داروں کے ساتھ پھر SIFC آپ کو بنانی اس لیے پڑی. تو ختم کریں اس تماشے کو. میں نیب سے پوچھتا ہوں کارکردگی کیا ہے؟ یہ بنی تھی سیاستدانوں کے احتساب کے لیے. ایک سیاستدان کو انہوں نے احتساب کیا. بیوروکریٹس کے احتساب کے لیے بھی بنی تھی, پبلک آفس ہولڈر نہیں, صرف سیاستدان کے احتساب. بٹ سر احد چیمہ ہیں اور یہ فواد حسن فواد ہیں, یہ تو بڑے پرومیننٹ ایگزامپلز ہیں. سیاستدان پکڑنا ہو پھر آپ کو ناز افسر کو پکڑنا پڑتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہ پرابلم ہے. ٹھیک ہے, ہاں. تو ایک سیاستدان کو انہوں نے کنوکٹ کرایا, نواز شریف. اس کا نواز شریف. دونوں کیس جعلی تھے, پہلے دن کے جعلی تھے, اور آج 5 سال بعد وہ ہائی کورٹ نے کہا جی بالکل جعلی کیس ہیں. نیب نے کہا جی ہم تو پتہ نہیں, نیب تو خود دستبردار ہو گئی ان کیسز سے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ پروسیکیوٹ ہی نہیں کر سکتے تھے. کیا جواب دیتے؟ کیس ہی جعلی ہے. تو پھر آپ سب نے کہا جی کہ میاں صاحب کو انصاف مل گیا. تو جو ناانصافی کا حساب کون دے گا؟ ان 5 سال کی زندگی آپ واپس کر دیں گے؟ جو بھی اذیتیں گزری ہیں, جو بھی تکلیف گزری, کسی کو بھی. میں وہ 14 سال میں افسران کو دیکھ لیں, وہ بیچارے میرے خیال ہے 70 سال سے سب کی عمر زیادہ ہے, وہ عدالتوں میں پھر رہے. راجہ پرویز اشرف کا بھی اسی طرح تھا, ان کے اوپر کیس ختم ہو گیا تھا, ختم ہو گیا تھا, نام بگاڑے گئے, اور آپ عدالتوں میں جائیں پریشان ہو جائیں گے. جی ایسے ہی ہے. اچھا سر یہ بتائیے گا, آپ نے بڑی ایک بردباری کا میں سمجھتی ہوں تقاضا ہے کہ ڈفرینسز کے باوجود آپ یہ بات مانتے ہیں, اور کئی جگہ میں نے آپ سے یہ سنی ہے کہ نواز شریف صاحب کو غلط کنوکٹ کیا گیا اور ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ان کیسز میں. بٹ پرابلم اب یہ ہے سر کہ اس کو آگے وے فارورڈ کیا ہونا چاہیے تھا نواز شریف صاحب کا؟ ایک تو آپ نے بتا دیا کہ یہ ادارہ ختم ہونا چاہیے تھا, وہ تو ہمیں چیز دور دور تک ہوتی بھی نظر نہیں آئی. اس کے علاوہ اور کیا چیزیں تھیں جو گزشتہ حکومت کو ان یور ویو کرنی چاہیے تھیں؟ کیونکہ اب بہت بڑا الزام یہ لگتا آ رہا ہے کہ جس چیز کے آپ ایک چیز کے آپ ریسیونگ اینڈ پہ تھے, اب آپ اسی چیز کے بینیفیشری بن گئے, اور وہ ہے سیاسی انتقام اپنے اوپوننٹس کے خلاف. یہی چیز اب پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہی ہے, اور اس کی ڈائریکٹ بینیفیشری پی ایم ایل این ہے. دیکھیں میرے کسی سے کوئی ڈفرینس نہیں ہے, میرا بالکل کسی سے کوئی ڈفرینس نہیں ہے. میں پی ایم ایل این میں 36واں سال ہے,
میرا کوئی ڈفرینس نہیں ہے. میں اس سیاست سے اتفاق نہیں کرتا جو آج پی ایم ایل این نے اپنائی ہے, تو اس لیے میں الیکشن نہیں لڑ رہا. اب جہاں تک میاں نواز شریف صاحب کا تعلق ہے, ایک 36 سال سے زیادہ کی ایک رفاقت ہے, ایک دوستی ہے, تو کسی کے ساتھ بھی ظلم ہو ہم ظلم کا ساتھ نہیں دے سکتے. جی بہت بچا بات ہے, میں اسی لیے میں نے بات نہیں کرنی چاہیے. تو جو لوگ اب عمران خان صاحب ہیں وہ کریڈٹ لیتے رہے جیل میں ڈالنے کا لوگوں کو, آج وہ خود جیل میں ہیں. اگر ان کے کیس جعلی ہیں تو پھر ابھی ختم کر دیں, ورنہ کل یہی ہوگا جس طرح میاں نواز شریف صاحب 5 سال بعد آپ ان کو نام نہاد انصاف آپ نے دے دیا. اسی طرح کا انصاف دے کے ظلم کیوں کیا تھا اگر انصاف آپ نے, اس کا مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ظلم حکومت نے کیا. یہ چیزیں ہمیں ذرا سوچ سمجھ کے کام کرنے چاہیے. اب آپ الیکشن ہو رہا ہے, الیکشن اگر متنازع بن گیا, آپ سوچیں ملک میں کیا ہوگا. آج اس الیکشن کی مصیبت یا اس کی نوعیت یہ ہے کہ الیکشن ابھی شیڈیول اناؤنس ہوا ہے, کاغذ جمع ہو رہے ہیں, اور ہر جماعت اس پہ اعتراض کر رہی ہے. کوئی کہتا ہے ٹائم اور چاہیے, کوئی کہتا ہے لیول پلینگ فیلڈ چاہیے, کوئی کہتا ہے کوئی لاڈلا بن گیا ہے. یہ کون سا تماشا لگا ہوا ہے؟ لیکن سر یہ کہتے ہیں ریپیٹیٹیو چیز ہے, کوئی اتنی خاص بات نہیں ہے کہ یہ بھی اسکول آف تھاٹ ہے, ہر الیکشن میں ہوتا ہے, اسی طرح سے آوازیں اٹھتی ہیں, تو پھر بعد میں بھی اٹھتی رہتی ہیں. سے آپ نے اپنے ملک کا حال دیکھ لیں. جی اگر ہم غلطیوں کو دہراتے ہی رہیں گے, کوئی عقل مند شخص, کوئی ملک جہاں پر ترقی ہونی ہے, جہاں عوام کی تکلیف کی جگہ, غلطی کو دہراتا نہیں ہے. آپ کا ویو کیا ہے سر, یو بینگ اے ویری لرنڈ پولیٹیشین, اور آپ نے اتنی چیزیں دیکھی ہیں, اتنے الیکشنز دیکھے ہیں, الیکشنز تاخیر کر دیے جائیں لیکن اصلاحات کے بعد ہوں, یا پھر ہر صورت الیکشنز آج ہو کے ہی رہے ہیں 8 فروری کو؟ اصلاحات کیا اصلاحات, کون سی اصلاحات آپ کریں گے؟ اصلاحات کرنے کا حق عوام کے منتخب نمائندوں کو ہوتا ہے. عوام کے اگر منتخب نمائندے ہی نہیں ہوں گے, الیکشن چوری ہو جائیں گے, تو پھر کیا سے معاملہ چلے گا؟ 2018 میں کیا ہوا کہ ہم نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا اس سے. تو آج اصلاحات سے بات آگے چلی گئی ہے. آج جس نہج پر آپ کا ملک ہے, آپ الیکشن کرانا آئینی ضرورت ہے, ملک کی ضرورت ہے, اس میں کوئی چوائس نہیں ہے. 8 فروری کو ہی ہوں, اس کے علاوہ کوئی چوائس نہیں ہے. ایک دن کی تاخیر 3 مہینے پہلے ہونے چاہیے تھے, 90 دن میں اس کے اندر ہونے چاہیے تھے, نہیں ہوئے. بہرحال ایک تاریخ آ گئی ہے, الیکشن کروائیں, ابھی بھی وقت پڑا ہے. اس سے پہلے سیاستدان کی قیادت اور جوڈیشل قیادت بیٹھ کے فیصلہ کر رہے ہیں ملک آگے کیسے چلے. جی بہت اہم بات ہے. اسپیسیفک ڈیسیشنز کے کیا کیا آپ نے کرنا ہے, یہ مشکل کام نہیں ہے. بہت اہم بات ہے سر. اگر حب الوطنی کا تقاضا ہے کہ یہ بیٹھیں گے اور 6 8 10 لوگ ہیں, میں زیادہ لوگوں کی بات نہیں کر رہا. سر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ ساری جو غلط پریسیڈنٹ ہے, یہ سیٹ بھی آپ کی پچھلی پی ڈی ایم گورنمنٹ نے کیا ہے, کیونکہ جو 2 اسمبلیز ڈیزالو ہوئیں, جس بھی وجہ سے ڈیزالو ہوئیں, لیکن اس صوبے کے عوام کا یہ حق تھا کہ وہ اپنے, اگر ان کے نمائندے چلے گئے منتخب ہوئے ہوئے, تو دوبارہ منتخب ہوئے ہوئے نمائندے آئیں. سپریم کورٹ جو آج بھی الیکشنز پہ اصرار کر رہی ہے, تب کی سپریم کورٹ بھی اصرار کرتی رہ گئی, لیکن شاید کسی نے کان نہ دھرے. میرا خیال ہے کہ اس سارے معاملے کی ایک تاریخ بنا لیں کہ ہوا کیا ہے. یہ ایک سرکس لگا اس ملک کے اندر. کس نے لگایا, کہاں سے؟ سب نے مل کے لگایا, سب شامل ہیں, کوئی بھی اس سے باہر نہیں ہے. اچھا, کوئی بری ذمہ نہیں ہے. میں اس سارے عمل میں وہی موجود تھا, بالکل سارے اس میں شامل ہیں, کوئی بری ذمہ نہیں ہے. اسمبلیز ڈیزالو کرنے والے بھی شامل ہیں, آپ باقی سارا, جی ڈیزالو کرنے والے بھی شامل ہیں, ڈیزالو نہ ہونے دینے والے شامل ہیں, ڈیزولوشن کو ادھر ادھر کرنے والے بھی سب شامل ہیں, اور ڈیزولوشن کے بعد الیکشنز تاخیر کرنے والے بھی شامل ہیں, سب شامل ہیں. بہت اہم بات کی آپ. دیکھیں سپریم کورٹ نے خود سوال رکھے تھے, اور ان سوالوں کا فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ اسمبلی صحیح ڈیزالو ہوئی یا نہیں ہوئی. جب آپ آئین بناتے ہیں, آئین میں یہ شک ہے کہ چیف منسٹر یا پرائم منسٹر کی یہ ثوابدید ہے, لیکن وہ ثوابدید بغیر وجہ کے کسی وجہ کے نہیں ہو سکتی. اس لیے آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ جب یہ شک ڈالی گئی تو جن لوگوں نے آئین بنایا تھا, فریمرز آف دی کانسٹیٹیوشن, ان کی نیت کیا تھی, انٹینٹ کیا تھی اس کے پیچھے, وہ فیصلہ انہوں نے کیا نہیں. باقی سپریم کورٹ جو ہے وہ یہاں الیکشن کمیشن بھی بن گیا, انہوں نے کہا یہ ڈیٹ ہے, فلانی ڈیٹ ہے, ادھر جاؤ ادھر جاؤ, کچھ لوگ ادھر چلے گئے, کچھ لوگ ادھر چلے گئے. وہ بعد میں کہتے رہے مجھے اس نے کہا تھا, کسی نے کہا مجھے اس نے کہا تھا. بہرحال اس نے کرتے کرتے آج ملک کی حالت یہ ہو گئی ہے. بالکل صحیح بات ہے کہ ہم بلیم گیم میں لگے ہوئے ہیں, فکس ہی نہیں کر پا رہے ہیں. چل رہے ہیں. جی جی,
खास तौर पे केपी और पंजाब को तो तकरीबन हो गया है 1 साल। अब तारीख भी याद नहीं रहती, साल से ज़्यादा ही हो गया। हाँ नहीं, आई थिंक सर साल जी ऑलमोस्ट अराउंड 1 ईयर। देखिए एक दिन भी ज़्यादा गलत है, उसको ये सब बातों से सबक हासिल वही वाली बात है सर। ये कहते हैं कि जस्टिफाई भी किया गया, चलें आप उनके ऊपर ज़रूर सवाल उठाएं, लेकिन आप कम से कम अब मज़ीद तो जस्टिफाई ना करें कि अगर असेंबलीज़ के इलेक्शंस नहीं हो रहे तो जस्टिफिकेशंस भी दी गई कि जी वो पैसे नहीं है या उसकी वजूहत थी, मान ली जी। हाँ। तारीख आ गई है, लेकिन इलेक्शन करवा के भी हल नहीं मिलेगा। ये असल बात आज जिम्मेदारी ये है, इसका ये मतलब इलेक्शन ना करवाएं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इलेक्शन ही ना कराएं, हमें हल नहीं मिल रहा। हाँ। आज हल तलाश करें। वेरी फेयर, अभी भी इलेक्शंस होने में वक्त है। जी बहुत टाइम है, ये चंद दिनों की बात है, आपको हल मिल जाएगा। खाकान साहब सर, आपसे बहुत लोगों ने सवाल किया है और आजकल तो माशाल्लाह आप पॉडकास्ट पे और सोशल मीडिया पे भी आप छाए हुए हैं एक तरह से। नहीं मैं नहीं छाए हुए नहीं, मैं जो बुलाता है चला जाता हूँ, बात कर देता हूँ, उसमें किसी को पसंद आती है, कुछ नाराज होते हैं। हाँ नहीं, लेकिन सर आप माशाल्लाह ये कि आप हमेशा दिल की बात और जो आपको लगता है खरी बात है आप वो फरमाते हैं। अभी भी आपने एक जुमला ये कहा कि सियासी कुछ चीज़ों पे इख्तिलाफ है जिस वजह से आप इलेक्शन नहीं लड़ रहे। मैं जो सियासत का तर्ज है मैं उसके साथ नहीं चल सकता। नहीं लेकिन बट सर आप जाहिर है इतने पुराने और टाइम टेस्टेड कंपेनियन हैं आप उस जमात के, और ये कहना गलत नहीं होगा, मैं तो आपको वन ऑफ द पायनियर्स कहूँगी क्योंकि I can't recall PMLN without you। नहीं मेरा कोई ऐसा दावा नहीं है, मैं एक अदना वर्कर के तौर पर सारी ज़िंदगी गुजारी है। मैंने सिर्फ ये जो आखिरी 3 साल थे एक ओहदा मुझे दिया गया था, मैंने उस पर भी काम किया, जो कि मेरा ख्याल है इकोनॉमिक जो कमेटी थी, जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट का ओहदा था जमात, मैं जमात को ओहदा जी सीनियर नायब सदर का जो ओहदा था। ये इस पे सर थोड़ा बात करेंगे। आपने ज़ाहिर है अपने ज़ाविये से हर तरफ से इसका जवाब पहले भी दिया है, तो आज भी इंशाल्लाह नाज़रीन कोशिश है, बट आफ्टर अ ब्रेक कई सारी बातें। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन इन कॉन्वर्जेशन विद जनाब शाहिद खाकान अब्बासी। खाकान साहब अभी जो भी आप बात कर रहे थे, प्रॉब्लम एग्जैक्टली आपने बिल्कुल कोई शक नहीं, सीनियर नायब सदर का जो एक पार्टी होता था आपने मुकम्मल दयानतदारी से और अपनी फुल थ्रोटल से आपने उसको निभाया। ये बताइएगा फिर प्रॉब्लम मरियम नवाज साहिबा या यही प्रॉब्लमेटिक चीज़ हुई कि किसी शख्स का प्रॉब्लम नहीं है, मैं सियासत से इत्तेफाक नहीं है। इक़्तिदार हर कीमत पर, इक़्तिदार का हसूल मैं उसका कायल नहीं, मैं सिर्फ ये बात है, बाकी मैं कोई बात ना करता हूँ ना करनी है। बस वो एक ज़ाती इख्तलाफ समझें, असूली इख्तलाफ है। किसी शख्स से किसी बात किसी और पर ना मुझे कुछ चाहिए ना मैंने कुछ देना है किसी को, ये सारी बात है। मैं ये समझता हूँ कि ये मुस्लिम लीग के लिए इसके असरात अच्छे नहीं होंगे जो आज मुस्लिम लीग नून ने सियासत अपनाई कि हर कीमत पर आप हर कीमत पर, मतलब सिर्फ इक़्तिदार की बात है। क्या आज कोई और जी चुकानी पड़ी अगर नहीं चुकानी, कीमत लिखी हुई नहीं होती, एक कीमत होती है। जब आप अपने थोड़े शुरू से हट जाते हैं, थोड़ा सा भी हटते हैं, लोग देखते हैं उस पर आपको मसला होता है। अच्छा सर, ये बिल्कुल आपने बात बजा फरमाई, और जो खास तौर पे उसूली लोग हैं, प्रिंसिपल्ड लोग हैं, वो बड़े सारे PMLN के हमारी भी बात होती रहती है, वो ये बात बरमला करते हैं और आपकी यकीन करें मिसाल दे के करते हैं कि वो भी ये बात करते हैं। और हमारी मेरा कोई असूलों पे वो नहीं, आपका उसी पे नहीं है। मैं अपनी बात जो मैंने बात कर दी है, मैं ना ये पब्लिकली करता हूँ, इतनी हद तक कर देता हूँ कि ये लोग पूछते हैं वजह क्या, ये वजह है, बस बात खत्म है। बहुत अहम बात है सर, और इसमें ये भी कि अब शायद क्या उस तरफ वापस जाने का एक जो रुझान है वो PMLN को शायद रियलाइज़ हो रहा है, क्योंकि शुरू में तो ये कहा गया कि एहतसाब और ये मामलात हमने अल्लाह पे छोड़ दिए हैं और ये जो हमारे साथ हुआ वो चीज़ें देखी जाएंगी। ज़ाहिर है अगर आप उन चीज़ों को आप लेट गो कर देते हैं तो बात सिर्फ ये नहीं है कि आपने अल्लाह पे छोड़ दिए हैं या वो, लेकिन ये कि अगर कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे अनासर मौजूद हैं आपकी मुल्की सियासत में या सिस्टम में, जब तक वो इरेडिकेट नहीं होंगे आपका जो सियासी निज़ाम है वो आलूदा ही रहेगा। तो अब नवाज शरीफ साहब पहले तो ये बात करते थे, लेकिन आजकल वो ये कहने लगे हैं कि हम सवाल करेंगे और बिल्कुल आवाम के सामने दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए। डू यू थिंक ही इज़ गोइंग बैक टू द नैरेटिव वेयर ही केम फ्रॉम? जब 2017 में उनका एक बड़ा प्रिंसिपल्ड स्टांस बना था, आपको उनकी तरफ वापस जाते हुए लगते हैं मियाँ साहब? देखिए ये इस पर आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि जो ज़ाती मामलात हैं, जो पर्सनल जहाँ हम इफ़ेक्ट होते हैं सारे,
وہ سیاستدان کو برداشت کرنے چاہیے. اس پر جو ہو گیا اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں, جس نے کیا وہ بھگت لے گا. لیکن جو اور ان چیزوں کا اثر ملکی سیاست پر بھی ہوتا ہے. مثلا اگر آپ نے میاں نواز شریف کو 2018 کے الیکشن کے عین دوران کنوکٹ کیا, تاریخ پیچھے کر کر, کورٹ کی ڈیٹ پیچھے کر کر, عین الیکشن کے دوران آپ ایک پارٹی آپ نے کیا, تو اس کے اثرات میاں صاحب نے بھی سفر کیا اور ملک نے بھی سفر کیا. میں یہی عرض کر رہی ہوں, آپ کا نظام آلودہ ہوا. آپ کو ایسے معاملات جو مجھے جیل میں کیا ہوا یا نہیں ہوا, وہ سب باتیں وہ برداشت کرنا میرا کام ہے, وہ میں کر لوں گا, اس کے بارے میں میں اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیتا ہوں. لیکن جہاں پر ملک پر اثر ہوا, اس سے ہم اور کچھ نہیں, سبق تو حاصل کر لیں کہ یہ کام مزید نہ کریں تاکہ ملک کا نقصان نہ ہو. تو اس لیے بڑا ضروری ہے. احتساب کا معاملہ ہمارے ملک میں احتساب نہ کسی کا ہوا ہے, نہ میرا خیال ہونا ہے. جی میں حقیقت آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں ناراض ہو یا نہ ہو, ہم احتساب نہیں کر سکتے کیونکہ ہم سب قابل احتساب ہیں. بہت صحیح بات ہے. جس کے جو خود قابل احتساب نہیں ہوگا وہ احتساب کیسے کرے گا؟ جس کے اپنے اب ہم خود سارے قابل احتساب ہیں, چاہے ہم جوڈیشری میں ہوں, چاہے ہم اسٹیبلشمنٹ میں ہوں, چاہے پالیٹکس میں ہوں, ہم کیا احتساب کریں گے؟ تو یعنی یہ چیز ختم کر دینی چاہیے. یہ تاریخ کے حوالے کر دیں, ایک ٹروتھ کمیشن بار بار کہتا ہوں بنا دیں تاکہ حقیقت عوام کے سامنے آ جائے. ہم تو یہ بھی آج تک اپنے بچوں کو نہیں بتا سکے. ابھی دن گزرے ہیں 3 دن پہلے, سکوت ڈھاکہ والا معاملہ, وہ کیوں ہوا؟ آپ یقین کریں, میرے پاس جوان لوگ آتے ہیں, آج بھی کوئی لوگ آئے تھے, ان کی عمر کوئی 40 سال سے زیادہ تھی. تو میں نے ان سے پوچھا کہ سکوت ڈھاکہ کیوں ہوا؟ تو انہوں نے کہا جی بھارتی سازش تھی. میں نے کہا یار ہم نے تاریخ یہ پڑھائی ہے, بھارت نے بالکل سازش کی ہوگی, غلطیاں تو ہماری تھیں, ان سے سبق حاصل کریں. بہت صحیح بات ہے. سر یہ بتائیں کہ ابھی جیسے یہ اسی حوالے سے پی ٹی آئی کی جیسے آپ نے بات کی, آپ نے 2018 کے الیکشنز کا بھی بتایا کس طرح سے تاریخ پیچھے کر کے کنوکشن کرائی گئی اور جان بوجھ کے ایک شخص کو جیل میں رکھنے کا جو مقصد تھا وہ اچیو کیا گیا, اور ایک شخص کو لایا گیا, آپ نے وہ بھی تذکرہ کیا. بٹ سر اب وہی شخص جیل میں ہے اور اس پارٹی کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو سب سے بڑے سفرر ہیں اور ہمارے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ تاریخ میں کبھی بھی نہیں ہوا. اور اگر آپ پرانی تاریخ ان کو بتاتے بھی ہیں تو وہ کہتے ہیں دیکھا آپ تو آمرانہ دور کی بات کر رہے ہیں, آپ آمرانہ ادوار کی مثالیں دے کے جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ پہلے بھی ہو چکا ہے. بٹ the matter of the fact is that this is not a dictatorial regime anymore. یہ دیکھیں, یہ کمپیریزن کا معاملہ نہیں ہے کہ میرے ساتھ اتنا ہوا تمہارے ساتھ زیادہ ہو گیا. وہ کہتے نہیں میرے ساتھ بہت زیادہ ہو گیا, تمہارا کم ہوا تھا, تمہیں عامر نے کیا تھا, مجھے تو پتہ نہیں غیر عامر کر رہے ہیں. بات یہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ملک کا قانون کیا ہے. قانون صرف پروسیکیوشن کی اجازت دیتے, پرسیکیوشن کی نہیں دیتا. بہت صحیح بات. پرسیکیوشن جب آئے گی تو پھر نہ کوئی جرم رہتا ہے, نہ قانون رہتا ہے, نہ ملک کے مسائل حل ہوں گے, نقصان ہوگا, پورے ملک کا نقصان ہوتا ہے. ہم نے بار بار یہ دیکھا ہے. تو اور میں نے پھر یہ کہا نا کہ جو آج کہہ رہے ہیں وہ بھی کہنے کے قابل نہیں ہے, کیونکہ وہ بھی کسی دور میں اس کے میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے ساتھ اس لیے ہونا چاہیے کہ وہ کرتے رہے ہیں. تو سب اس میں شامل ہیں. چھوڑ دیں ان باتوں کو, سچ کو سچ کہیں, حق کو حق کہیں. جب آپ کر رہے ہو تو پھر اس سبق حاصل کر لیں. وہ کہتے ہیں سر آئندہ یہ کام نہ ہو. بالکل صحیح بات ہے. کہتے ہیں ان کے نومینیشن پیپرز ان کو فائل کرنے کی اجازت نہیں مل رہی ہے. اس طرح کے ٹرینڈ کو آپ نے کبھی... الیکشن کمیشن میں یہی کہوں گا, الیکشن کمیشن جائیں, عدالت میں جائیں, جو کہہ رہے ہیں غالباً کہ وہ الیکشن کسی جگہ نہیں ہے. ہاں, عدالت شاید جائیں گے, یہ کہہ رہے ہیں. اچھا, الیکشن کمیشن پہ بھی سر آپ نے جب بات کی تو وہاں پر بھی تو اعتراضات اٹھنے شروع ہو گئے, اور اب یہ سننے میں آ رہا ہے کہ الیکشن کمشنر جو ہیں ان کے اوپر جو یہ بار کاؤنسلز ہیں وہ لوگ اعتراضات اٹھا رہے ہیں کہ یہ جی الیکشن کمشنر ٹھیک نہیں ہے. اس کو بھی کہہ رہے ہیں چونکہ ظاہر ہے پاکستان بار کاؤنسل اور سپریم کورٹ بار کاؤنسل, اس میں کہتے ہیں کہ پی ایم ایل این سپورٹڈ اس وقت بیکڈ جو ہے وہ لوگ بیٹھے ہیں. تو کہتے ہیں یہ شاید پی ایم ایل این کا بھی ان دا گائس آف دا بار کاؤنسلز ایک ٹیکٹک ہے الیکشنز کو ملتوی کرانے کا. بار کاؤنسلز قانون کو مجھ سے بہتر جانتی ہیں. اگر ان کو اعتراض ہے چیف الیکشن کمشنر پر یا کسی پروسیس پر تو عدالت بہت قریب ہے ان کے, وہاں پر جا کر پٹیشن ڈال دیں. وہی کر رہے ہیں جو بھی فورم ہے, ہاں بالکل کریں, یہ ان کا حق ہے. لیکن یہ بیانات دینے سے میرا خیال مسئلہ حل نہیں ہوتا, کیونکہ پھر آپ الیکشن کو متنازع بنانے کے عمل میں شامل ہو جاتے ہیں.
اور بٹ سر ابھی دوسری طرف پھر جب پی ٹی آئی نے یہی پیٹیشنز دائر کی تھیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو کبھی یہ نہیں کہا تھا الیکشنز کو تاخیر کریں. پی ایم ایل این نے کہا کہ یہ تاخیر کرنے کا حربہ تھا, لیکن وہ مسلسل کہتے رہے ہم تو صرف یہ کہہ رہے تھے کہ بھئی آر اوز وغیرہ بیوروکریسی کے نہ لگائیں, جوڈیشل افسران لگا دیں. تو یہ لیجیٹیمیٹ ڈیمانڈ تھی آپ کو لگتا ہے؟ پھر میں آر اوز اور ڈی آر اوز پہ تو ایٹ لیسٹ سب کا ٹرسٹ ہونا چاہیے. میں کسی کا وکیل ہوں لیکن چیف الیکشن کمشنر پی ٹی آئی نہیں لگایا تھا, یہ بھی بات نام انہوں نے دیا تھا جی. پھر اس کے بعد آر اوز انہوں نے ہی ان کے زمانے میں ہی تبدیل ہوئے. پچھلی دفعہ جوڈیشری تھی, انہوں نے بائی الیکشن میں چینج کر کے تو ایڈمنسٹریٹو افسر لگا دیے. اب پھر الیکشن ڈیلے ہو جاتا اگر قاضی فیضی صاحب بیچ میں نہ آتے. ہائی کورٹ نے تو کہہ دیا تھا کہ بھائی یہ تو ختم ہو گئے آر او ڈی آر او, بالکل شیڈیول بھی رک گیا تھا جی. اب اس میں قاضی فیضی صاحب میں یقین رکھتا ہوں کہ وہ چاہتے تھے کہ جوڈیشری ہی کرے, لیکن وہ یہ کرتے پھر الیکشن ڈیلے ہو جاتے. اوہ اچھا, یہ آپ نے بڑی اہم بات فرمائی. کیونکہ شیڈیول تو اناؤنس ہو چکا تھا. اب 2 ہفتے آپ کے سپریم کورٹ کی چھٹی تھی, اگر آپ وہ کہہ دیتے جوڈیشری کے لوگ لگائیں تو وہ سلیکٹ کرتے بڑا ٹائم لگ جاتا. اور جوڈیشری لکھ کر دے چکی ہے ہمارے پاس لوگ نہیں ہیں, تو یہ ایک عجیب سا ماحول ہم نے بنا دیا. تو آپ کہتے ہیں یہ بات صحیح تھی کہ حالانکہ اگر 2018 میں تھے تو آج وہ جج کہاں گئے یہ بھی پتہ کر لیں. لیکن سر وہ جج تو پتہ کرنے چاہیے تھا. کیا وہ چلے گئے, ملک بدر ہو گئے, انہوں نے کہا نہیں ہے, اچھا ہم نے مان لیا نہیں ہے. وہ سر وہ ججز کے اوپر بھی, جیسے جاوید اقبال صاحب پہ ہم بات کر رہے ہیں, اسی طرح سے ججز کے اوپر بھی بات آتی ہے کہ آپ لوگوں نے کسی کو تو پوچھنا تھا نا, یہ تو آپ لوگوں نے کسی کا پوچھا ہی نہیں. اور ہم کس سے کیا پوچھیں گے, بس میں یہ کہہ رہا ہوں. آپ کی بات صحیح ہے, آئی گاٹ یور پوائنٹ سر. اچھا یہ بتائیں سر, یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی مجھے یاد ہے آپ کی ہی بات کو لے کر پرابلم بنا, جس کی وجہ سے پی ڈی ایم سے علیحدہ ہو گئی پیپلز پارٹی. میں نے کوئی بات نہیں کی. آپ نے کہا نا بلوچستان عوامی پارٹی سے آپ لوگ ووٹ لے رہے ہیں, اور جی بالکل, یہ میں نے نہیں کہا, یہ پارٹی نے کہا, پی ڈی ایم نے کہا. اچھا یہ ڈسکس ہوا اور صدر صاحب نے کہا ان کو نوٹس دے دیں. فضل الرحمان صاحب نے, جی میں سیکرٹری جنرل تھا, شاید آج بھی ہوں, تو انہوں نے کہا کہ آپ میں نوٹس دے دیا. وہ ناراض ہو گئے, انہوں نے نوٹس پھاڑا واڑا, مجھے بھی گالیاں نکالی. تو کوئی بات نہیں. واقعی جی نہیں, مطلب گالیاں نکالنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کہا نہیں ان کا کیا ہمت ہے, ٹھیک ہے. اچھا اس طرح اتنا ناراضگی کا اظہار کیا, کافی ناراضگی کا اظہار کیا گیا فضل الرحمان صاحب نے کہ پیپلز پارٹی نے ووٹ لے لیے. بٹ سر وہی کہتے ہیں کہ پھر جا کے پی ایم ایل این بھی تو بلوچستان عوامی پارٹی کو اب اس دفعہ مائل کرنے کی کوشش کر رہی تھی. وہ الگ بات ہے, اس دفعہ وہ مائل ابھی بھی نہیں ہوئے, وہ پیپلز پارٹی سے ہی مائل ہوتے ہوئے زیادہ تر نظر آ رہے ہیں. آپ کلیئر بیٹھے ہوئے تھے. اس کے بعد جو باپ پارٹی تھی سب حکومت کے اندر شامل رہی ہے, جہاں پیپلز پارٹی بھی تھی. ہم سب بارے بھول جاتے ہیں نا بدقسمتی سے. نون لیگ, پیپل پارٹی, باپ, یہ سب ایک گورنمنٹ کا حصہ تھے. بالکل پرانی باتیں ختم ہو گئیں. تو اب پھر کہیں جی اب باپ ادھر بیٹھ گئی ہے, تو اب باپ کے جو آپ کہتے ہیں ان کے جو سرفراز مفتی صاحب تھے وہ پیپلز پارٹی میں چلے گئے, پیپلز پارٹی چلے گئے, وہ وہاں ٹھیک ہیں, لیکن باقی باپ یہاں غلط ہے. باپ کا جھگڑا ہے. میں اس میں یہ انہوں نے دلچسپ نام رکھا ہے, اس کو الگ الگ انالوجی میں استعمال کیا جاتا ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ, لیکن کہتے ہیں کہ پرابلم وہی سے سٹارٹ ہوئی. سیاست میں ہر باتیں کی جاتی ہے, الیکشن میں ہر بات ہوتی ہے, کرتے رہے. لیکن میں سب سے کہوں گا کہ ملک کے مسائل کے حل تلاش کریں. میں نے ابھی تک کسی جماعت سے ملک کے مسائل کے بارے میں نہیں سنا, یقین کریں. اور سر جو ایمرجنگ پاکستان والا پلیٹ فارم تھا اس کے بارے میں بھی اگر ہم ایمرجنگ پاکستان کا پلیٹ فارم تھا, مقصد یہ تھا کہ ملک کے مسائل پر بات ہو, ان کے حل کی بات ہو, ان پارٹیوں کو جھنجھوڑا جائے. ہم کو اقتدار نہیں ڈھونڈ رہے تھے. Were you making a party or was this just a forum of discussion? فورم کیا تھا جہاں پر ڈسکشن ہو سکے. پارلیمنٹ مفلوج تھی, صوبائی اسمبلی مفلوج تھی, اور نہ ہی, اور آپ نے دیکھ لیا کہ اس بات کو 1 سال ہونے لگا ہے, آج تک کسی سیاسی جماعت نے ملک کے مسائل کی بات نہیں کی. ایک دوسرے کو گالیاں ضرور نکالتے ہیں, ایک دوسرے پر الزامات لگاتے ہیں, ملک کی بات نہیں کریں گے کہ بھئی مسائل کے آپ سب اقتدار میں رہ چکے ہیں. ہر جماعت اقتدار میں رہ چکی ہے, حل کر سکی ہے نہیں. تو یہ ذرا سنجیدہ معاملات ہیں ملک کے, آج ان کی طرف توجہ دیں گے تو بات آگے بڑھے گی. پن پوائنٹڈ سر, پیپلز پارٹی سے الحاق آپ کو لگتا ہے صحیح فیصلہ تھا؟ کیونکہ آج کل تو بلاول صاحب سب سے زیادہ برملا تنقید کر رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کوئی نہیں ہے اور فیلڈ صرف لیول میاں صاحب کے لیے کی جا رہی ہے. یہ ان کی رائے ہے جی, میں ان کی رائے کا احترام کرتا ہوں, لیکن یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا کہ اپوزیشن حکومت میں آ گئی. یہ پی ڈی ایم گورنمنٹ نہیں تھی, پی ڈی ایم اس کولیشن کا ایک حصہ تھا.
सारे जो अपोजिशन थी वोट कर ट्रेजरी बेंचेस पे बैठ बिल्कुल ऐसे ही हुआ जी, ये हुआ था। और जो पिछले ट्रेजरी बेंचेस वाले थे बजाय इसके कि वो अपोजिशन बैठते उन्होंने असेंबली छोड़ दी जी, और सब ने वजारतें भी दी, सबके वजीर उसके अंदर मौजूद जी जी। कोई उससे बरीउज़िमा नहीं। मैं फिर कहता हूँ हमेशा हम अपने आप को हर मुश्किल काम से बरीउज़िमा करने की कोशिश करते हैं जी बिल्कुल, ये इसमें कोई हकीकत नहीं है। मुझे चंद मिनट कहा जा रहा है कि वाइंड अप करने में है। फैजाबाद धरना वो भी किसी की साजिश थी? धरना हुआ है, यहाँ पर आकर बैठ गए, उसका भी पता कर लें क्या साजिश थी। बट सर यू वर द प्राइम मिनिस्टर और नेगोशिएशंस के ऊपर अक्सर बात होती है कि किसने करवाई। रिसीविंग एंड पे था ना, हम तो रिसीविंग एंड पे थे। प्राइम मिनिस्टर भी रिसीविंग एंड पे? जी, हम तो साजिश वो भुगत रहे थे ना धरने को। धरना एंड द प्रोटेस्ट वाज अगेंस्ट यू। हम बर्दाश्त कर रहे थे ना। और नेगोशिएशंस वगैरह का मामला या वो सारा, उनको जो सवाल पूछे उनको जवाब दे दूंगा। उसमें आपका है इरादा के? और सर जी जी बिल्कुल, सवाल उन्होंने 24 सवाल पूछे हैं जिनका अक्सर का ताल्लुक धरने से नहीं है, लेकिन बहरहाल मैं जवाब दे दूंगा। अच्छा, अक्सर का ताल्लुक किसी और चीज से है या? उन्होंने सवालात पूछे हैं काफी सियासी नोयत के, पेचीदा नोयत के सवाल। अच्छा। कि आइन के अंदर क्या होता है, और मैं ठीक है जो मेरी राय है दे दूंगा। उस वक्त ये बातें वैसे आई होंगी क्योंकि नेगोशिएशंस पे कई लोगों ने सवाल उठाया कि कौन करवा रहा है, किसने करवाए। नेगोशिएशन हुए ना, एक मसले को खत्म करना था, बात खत्म हो गई, अब क्या आपने उसमें से ढूंढना है? कमीशन मैंने ये कहा ना, ये फिर इसमें कमीशन ने क्या ढूंढना है, कमीशन ने क्या करना है? असल तो वो ट्रुथ कमीशन है जो कि आप कह रहे हैं। ट्रुथ कमीशन बनाए ताकि लोग वहां पर आकर हकीकत आपके सामने रखें, वेरी फेयर, कि होता क्या रहा है, ताकि इसका मकसद ट्रुथ कमीशन का किसी को पकड़ना नहीं होता, किसी की हद तक करना नहीं होता, एक हकीकत अवाम के सामने रखनी होती। आखिरी सर सवाल मैं आपसे करना चाह रही हूँ, ये खान साहब पे कहते हैं जाती नोयत के केसेस उछाले जा रहे हैं, आप बहुत एक बुर्दबार सियासतदान है, मैं इसलिए आपसे पूछना चाहती हूँ, इज दिस द राइट थिंग टू डू? देखिए, मैं कह रहा हूँ ना, प्रोसिक्यूशन का कोई मामला नहीं। अगर किसी ने कोई गलत कानून तोड़ा है उसके खिलाफ आप कार्रवाई करें, प्रोसिक्यूट करें और तेजी से करें। और जाती नोयत के केसेस उनके ऊपर भी प्रोसिक्यूट आपको लगता है करना सही है? ये मुनासिब बातें नहीं है, छोड़े इनको एक तरफ कर दें, ये मुनासिब बात नहीं। आप सही कह रहे हैं बिल्कुल, और हमें भी नामुनासिब लगती है जब हम टेबल करते हैं इस तरह की चीजें। ये बातें नहीं है, इसमें मामला चलता रहा। और अनफॉर्चुनेट चीज़ है कि हमें करनी पड़ती है क्योंकि अनफॉर्चुनेटली दे बिकम अ मेजर पार्ट ऑफ आवर पॉलिटिकल पैराडाइम। वेरी थैंकफुल टू यू सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाजरीन, बहुत सैर हासिल और एक हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करने की हमने कोशिश की है शाहिद खाकान साहब के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।